أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. آمنت بالله صدق الله العظيم. میرے انتہائی واجب الاحترام، قابل صد احترام بزرگوں، بھائی اور نوجوان ساتھیوں، آج کے درس میں قرآن مجید کتاب حکمت کی سورہ نمبر 4 سورۃ النساء کی دو آیات مبارکہ، آیت نمبر 113 اور آیت نمبر 114، یہ شامل ہیں گزشتہ درس میں شامل آیات مبارکہ میں اللہ جل شانہ عم نوالہ نے منافقین کی ایک اور بری خصلت کا ذکر فرمایا کہ گناہ خود کریں، چوری خود کریں اور مسلمانوں کے گھروں میں ڈاکہ خود ڈالیں اور الزام کسی اور کے سر پہ لگائیں، اور پھر ایسا منافق کہ جس کا نام تفسیر کی کتب کے اندر بشیر بن ابی عبیرق یا طعمہ کے نام آتا ہے، مسلمان کے اوپر الزام لگایا، خالص مومن کسی بزرگ کے اوپر الزام لگایا تو اس کے حق میں بڑے بڑے صحابہ کھڑے ہو گئے کہ یہ تو ایسا نہیں ہے. پھر اس نے وہ یہودی کے جس کے گھر میں اس نے بطور امانت کے سامان رکھوایا تھا چوری کا، اسی پر ہی الزام لگا دیا، جو کہ کھورا کھوجیوں کا بھی اسی کے گھر پہنچا، یہودی کے گھر میں. تو زبان کی تیزی ایسی غالب آئی اور اس کے ساتھ اس کا جو قوم قبیلہ تھا چور کا، وہ بھی سارا اس کے ساتھ کھڑا ہو گیا. یہ بھی نفاق کی علامت ہے، ضعف ایمان کی علامت ہے کہ چور کے ساتھ کھڑے ہو جانا محض اس وجہ سے کہ ہماری قوم قبیلے کا فرد ہے، اگر اس کی چوری پکڑی گئی ہے، یہ چور ثابت ہو گئے تو ہم سارے بدنام ہو جائیں گے. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا جھکاؤ بھی اسی بات کی طرف ہو گیا کہ یہودی ہی چور ہے اور اسی کو ہی ملزم یا مجرم جو ہے اسی کو ٹھہرایا جا رہا تھا. تو اللہ جل شانہ عم نوالہ اپنے انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کی ہمیشہ تربیت فرماتے، اگر ان سے کوئی اجتہادی خطا کہ جس کا فیصلہ وہ اپنی ذاتی سوچ کے ساتھ کرتے ہیں، اگر اس میں کوئی خطا کا پہلو ہو یا کسی کے لیے نقصان کا پہلو ہو، تو رب العزت انبیاء کو اس حالت پر قائم نہیں رہنے دیتے، بلکہ فوری طور پر بذریعہ وحی اس کی اصلاح فرما دیتے. یہ مقام بھی وہی ہے کہ جس پر منافقین کا پول کھولا گیا اور آقا کریم سید المرسلین حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی رب العزت نے خود تربیت فرمائی کہ یہ لوگ آپ کو بہکانے والے تھے، یہ لوگ آپ کو غلط راستے پہ ڈالنے والے تھے، کہ جو شخص مجرم یا ملزم نہیں ہے اگرچہ وہ دوسرے مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، محض اس وجہ سے جو ہے وہ اس کی طرف خلاف لوگ ہو گئے ہیں، جبکہ دین اسلام یہ حق کا دین ہے، یہ باطل کا دین نہیں ہے. یہ محض مذہبی تعصب کی وجہ سے یا کسی اور تعصب کی وجہ سے حق بات کرنے سے منع نہیں کرتا ہے. تو اللہ رب العزت نے اس کے اوپر یہ جو قرآن مجید کی یہ جو آیات ہیں، گزشتہ رکوع گزرا اور آج کے درس میں شامل یہ رکوع ہے اور اس سے آگے بھی کچھ آیات مبارکہ اسی موضوع کے اوپر ہیں. نمبر ایک کہ جو سچ ہے وہی سچ ہے، جو جھوٹ ہے وہ جھوٹ ہے. ہمیشہ سچوں کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، جھوٹ کے ساتھ کھڑا نہیں ہونا چاہیے. اور تیسری بات یہ کہ محض اس وجہ سے کہ ہماری قوم کا جو فخر ہے، ہماری قوم کا جو اعزاز ہے، یہ ڈوب جائے گا، یہ ختم ہو جائے گا، تو اس لیے یہ جھوٹ کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے، جھوٹے شخص کا دفاع کرنا شروع کر دیں. فرمایا کہ یہ جائز نہیں. ولولا فضل اللہ علیک و رحمتہ لہمت طائفۃ منہم ان یضلوا. فرمایا کہ اگر اللہ کا فضل آپ پر نہ ہوتا اور اللہ کی رحمت نہ ہوتی، لہمت طائفۃ منہم، تو ان میں سے ایک گروہ یا ایک جماعت
ایسی بھی تھی ان یضلوا کہ وہ آپ کو بے راہ کر دیتے، یعنی وہ آپ سے غلط فیصلہ کروانے جا رہے تھے. وما یضلون الا انفسهم، اور حالانکہ وہ گمراہ نہیں کر رہے تھے مگر اپنے آپ کو ہی کر رہے تھے. جو شخص کسی دوسرے کے لیے دھوکے کا سامان کرتے ہیں اصل میں وہ اپنے آپ کو دھوکہ کر رہا تھا، اس کو لگ تو یہ رہتا ہے کہ میں بڑی تیز شہر ہوں اور میں یہ کر رہا ہوں اور اس کو پتہ نہیں ہے، اور میں نہیں، حالانکہ وہ اپنے آپ کو گمراہ کر رہا ہوتا ہے. وما یضرونک من شیء، آپ کو وہ کچھ بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے. وانزل اللہ علیک الکتاب والحکمۃ وعلمک ما لم تکن تعلم، اور اللہ نے آپ پر کتاب کو بھی نازل کر دیا ہے، والحکمہ اور حکمت کو بھی نازل کر دیا ہے، وعلمک ما لم تکن تعلم، اور آپ کو وہ باتیں سکھائی ہیں، لم تکن تعلم، جو آپ کے علم میں نہ تھی. اس آیہ مبارکہ میں کہ اس حصے میں اگر ہم غور فرمائیں تو اس میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ہم نے آپ پر کتاب بھی اتاری ہے اور حکمت بھی اتاری ہے. گزشتہ دروس میں بھی اس کے اوپر بات ہو چکی ہے کہ جس طرح سے قرآن مجید مستقل حجت ہے، مستقل دین کا ماخذ ہے کہ اس سے قانون اسلامیہ کو ڈرائیو کیا جا سکتا ہے، پرائمری سورس ہے. اسی طرح سے جو حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت مبارکہ ہے، چاہے وہ قولی ہو، عملی ہو، فعلی ہو، تقریری ہو، یہ بھی اسی طرح سے مستقلاً حجت ہے جس طرح سے قرآن مجید حجت ہے. یہاں پر اسی بات کی طرف دوبارہ سے اشارہ کیا جا رہا ہے کہ اللہ نے آپ پر کتاب کو بھی نازل کیا ہے، حکمت کو بھی نازل کیا ہے. اب کتاب تو قرآن مجید ہو گئی، سوال یہ ہے کہ حکمت کیا ہے؟ منکرین حدیث جو کہتے ہیں کہ قرآن مجید ہی کافی ہے، تو اس لیے اللہ کا فیصلہ اور قرآن مجید ہمارے لیے کافی ہے، حدیث اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصی اطاعت ہے، یہ ضروری نہیں ہے. اب دیکھیں اللہ فرماتے ہیں آپ پر کتاب بھی نازل کی، حکمت بھی نازل کی، سوال یہ ہے کہ کتاب تو آ گئی، اب یہ حکمت کیا چیز ہے؟ حکمت کیا اللہ رب العزت نے نازل کی ہے؟ تو فرمایا کہ حکمت یہی ہے قرآن مجید کی جو تشریح ہے، قرآن مجید کی جو وضاحت ہے، قرآن مجید کی جو روح ہے، قرآن مجید کی کس آیت کا کیا مطلب ہے. یہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی زبان اطہر سے، اپنی حکمت سے اس کو بیان فرمائیں گے. تو وہ حکمت ہے، وہی حدیث ہے، وہی سننا ہے. تو جس طرح سے اللہ کی جو کتاب ہے وہ مستقلاً حجت ہے، اسی طرح سے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی جو حکمت ہے یہ بھی مستقلاً حجت سمجھی جائے گی، یہ بھی اللہ کی طرف سے. اس لیے فقہاء اکرام نے جو وحی ہے اس کی دو اقسام بیان فرمائی ہے، ایک ہے وحی مطلوب، ایک ہے غیر مطلوب. وحی مطلوب کہتے ہیں جس کی تلاوت کی جاتی ہے، جس کو بطور تلاوت کے اپنایا گیا ہے، جیسا کہ قرآن مجید ہے، نماز کے اندر اس کی تلاوت ہوتی. وحی غیر مطلوب جس کی تلاوت نہیں ہوتی وہ حدیث پاک ہے کہ اللہ رب العزت کی طرف سے احکام اترے ہیں اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ ہیں، تو وہ وحی غیر مطلوب ہے. فرمایا جس طرح کتاب تمہارے لیے حجت ہے، اللہ نے اتاری ہے، اس طرح سے حکمت بھی اللہ نے اتاری. اور اس کے ساتھ اگر ہم دوسری آیات ملا لیں، اس سے قبل سورہ نساء ہی میں چوتھے پارے میں سورہ آل عمران کے اندر جو گزرا ہے کہ ہم نے آپ کو کتاب بھی دی ہے، حکمت بھی دی ہے، وہاں پر بھی کتاب الگ بیان کی، حکمت الگ بیان کی. دوسرے پارے کے اندر سورہ بقرہ ہے، وہاں پہ بھی کتاب اور حکمت کا الگ الگ تذکرہ ہے، اور کئی سارے متعدد مقامات. 28ویں پارے کے اندر سورۃ الجمعہ ہے، وہاں پر بھی کتاب الگ ہے، حکمت الگ ہے. تو حضور پاک علیہ السلام کی جو فرامین مبارکہ ہیں وہ بھی اسی طرح سے مستقلاً حجت ہیں قانون اسلامی کے لیے، جس طرح سے کتاب اللہ یعنی قرآن مجید حجت ہے. دوسری بات یہ فرمائی کہ آپ کو وہ باتیں سکھائی جو آپ نہیں جانتے تھے. اس سے معلوم یہ ہوا کہ اللہ رب العزت اپنے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان پر جو بھی جاری کرتے ہیں وہ دراصل اللہ کا فرمان ہوتا ہے. اگر اس کے ساتھ ہم سورہ نجم بھی لائیں جس میں فرمایا کہ جو ہمارے نبی ہیں وہ وحی کے بغیر نہیں بولتے، ان ہوا الا وحی یوحا، وحی کرتے تب وہ بولتے. تو اللہ رب العزت ہر چیز کا اپنے محبوب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو علم دیتے ہیں، جس چیز کا علم عطا فرما دے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام وہی بات آگے امت تک پہنچاتے. وکان فضل اللہ علیک عظیمہ، اور اللہ کا فضل آپ پر بہت بڑا ہے، عظیمہ، یقیناً یہ بہت بڑا فضل ہوا کہ وہ شخص جو کہ معصوم تھا اور جو کسی گناہ میں ملوث نہیں تھا اس کو سزا ملنے جا رہی تھی تو وہ بچ گیا. ظاہر ہے کہ اس کا وبال ان سب لوگوں کے اوپر پڑتا کہ جنہوں نے یہ سبب بنایا اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا جھکاؤ ایسی بات کی طرف ہو. لا خیر فی کثیر من نجواہم، اب ہوتا ہے کہ جب اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے تو بہت زیادہ سرگوشیاں ہوتی ہیں، ایک دوسرے کے کان میں خسر پھسر شروع ہو جاتی ہیں. فرمایا لا خیر فی کثیر من نجواہم، ساتھ ہی رب العزت نے جو ہے وہ پورے معاشرے کی اصلاح کا ایک قانون بیان فرمایا کہ بھائی بہت زیادہ جو سرگوشی ہوتی ہے ایک دوسرے کے کان میں باتیں کرنا، فرمایا اس میں کوئی خیر نہیں ہے.
اگر اس کے ساتھ ہم سورہ مجادلہ کی آیت نمبر 8, 9 اور 10 ملائیں، وہاں پہ مستقل جو سرگوشی ہے اس سے متعلق احکام بیان کیے گئے. وہاں پر یہ فرمایا گیا کہ جو سرگوشی ہے یہ شیطان کی طرف سے. فرمایا کہ آپ دیکھتے نہیں ہیں، الگ طرح الذین نہوا عن النجوا، لوگوں کو سرگوشی سے منع کیا جاتا ہے، نہوا عن النجوا ثم یعودون، پھر وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کانوں میں سرگوشیاں شروع کر دیتے ہیں، لیمان ہو ثم یعودون لیمان ہو، اور پھر وہ کیا کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کے اوپر لوگوں کو اکساتے، ایک دوسرے کے کان میں باتیں کرتے ہیں. اور یہ ویسے بھی آداب مجلس کے خلاف ہے، جب دو سے زیادہ افراد کسی مجلس میں موجود ہو تو ایک دوسرے کے کان میں اس انداز میں بات کرنا کہ باقی لوگ شک میں پڑ جائیں، دوسرا شخص یہ سمجھے کہ شاید میرے بارے میں کوئی بات کر رہے ہیں، تو جو ہے وہ سخت آداب جو مجلس ہیں اس کی خلاف ورزی ہے. فرمایا کہ یہ جائز نہیں ہے، اس میں کوئی خیر نہیں ہے، الا من امر بصدقۃ او معروف او اصلاح بین الناس. ہاں جو سرگوشی ہے وہ تین چیزوں میں جائز ہے، ہاں مگر وہ شخص جو صدقہ کا حکم دے، یعنی کسی کے سرگوشی میں اس انداز میں بات کرے، چونکہ صدقہ کو ویسے ہی خفیہ رکھنے کا حکم ہے، او معروف یا کوئی نیکی کا کام دوسرے کے کان میں کہے، او اصلاح بین الناس یا لوگوں کے درمیان صلح صفائی کرانا اس کا مقصد ہو، تو صرف ان تین کاموں کے لیے سرگوشی جو ہے وہ جائز ہے. اب اس میں اگر ہم یہ دیکھیں کہ صدقہ اور اصلاح بین الناس، لوگوں کے درمیان صلح کرانا، ان دو باتوں کا تذکرہ کر دیے الگ سے، حالانکہ جب معروف کہہ دیے تو معروف کہتے تو یہ دونوں باتیں آتی. معروف کہتے ہیں ہر خیر کا کام کو معروف کہتے ہیں، جیسا کہ امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کی اصطلاح ہے قرآن مجید کے اندر، سورہ آل عمران کے اندر پارہ نمبر 4 میں دو مقامات پر فرمایا ولتکم منکم امت یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر، کہ تم میں ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے جو لوگوں کو خیر کی طرف بلائے، نیکی کا حکم دے اور برائی سے منع کرے، امر بالمعروف و نہی عن المنکر. وہیں پہ کچھ آیات کے بعد پھر فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو، تمہیں لوگوں کی بھلے کے لیے اٹھایا گیا ہے، تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، نیکی کا حکم دیتے ہو برائی سے روک، وہاں پر بھی معروف ہے. تو معروف فقہ فرماتے ہیں کہ معروف اور منکر یہ دو متضاد چیزیں. معروف کہتے ہیں ہر ایسا عمل کہ جس کو شریعت نے روا رکھا ہو، جائز قرار دیا ہو یا اس کو ریکمینڈ کیا اور اہل شرع اور صلحاء کے ہاں اس کی پہچان ہو کہ یہ ایک اچھا عمل ہے، اور منکر اس کے خلاف ہے کہ جس کو شریعت اسلامی کی طرف سے سپورٹ حاصل نہ ہو، اہل علم اہل شرع اور جو صلحاء ہیں ان کے لیے وہ عمل اوپرا ہو، منکر ہو. تو فرمایا کہ یہ معروف اور منکر یہ دو الگ الگ چیزیں. تو معروف کا تذکرہ کر دیا تو اس میں صدقہ بھی آ گیا اور لوگوں کے درمیان صلح کرانا بھی آ گیا، لیکن یہاں پر ان دونوں چیزوں کو الگ الگ بھی بیان فرمایا. مفسرین نکام رحمہ اللہ فرماتے ہیں چونکہ صدقہ اور اصلاح بین الناس یہ دو ایسے خاص عمل ہیں کہ جن کے اوپر کسی معاشرے کا قیام ہوتا ہے. جو صدقہ ہے یہ معاشرے کے اندر امن لانے میں اس انداز میں کردار ادا کرتے ہیں کہ لوگوں کا جو معاش ہے وہ بیلنس ہوتا ہے، لوگوں کی ضروریات پوری ہوتی ہیں، یہ مالی منفیات سے اس کا تعلق ہے. اصلاح بین الناس لوگوں کے درمیان صلح کرانا، جیسا کہ حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ جو شخص میاں بیوی کے درمیان صلح کراتا ہے تو یہ بہت بڑا عمل ہے، یا دو لڑے ہوئے لوگوں کے درمیان صلح کراتا ہے تو یہ بہت بڑا عمل ہے، بہت بڑی نیکی ہے یہ. تو یہ معاشرے میں چونکہ امن برپا کرنے کے لیے ہے، تو اس لیے فرمایا کہ اس یہ معاملے کو اگر تم خفیہ انداز میں ایک دوسرے کے ساتھ حل کر لو یا سرگوشی کر بھی لو تو اس میں کوئی حرج نہیں. اور اس کے علاوہ باقی جتنے امور ہیں، امور صالحہ، وہ سارے کے سارے معروف کے اندر آ جائیں گے. کہ کسی بھی اچھے کام کی ترغیب دینا ہے تو پھر نہ آپ کان میں بات کر سکتے ہیں، سرگوشی کر سکتے ہیں، ورنہ جائز نہیں. ہمیں یہ فعل ذالک ابتغاء مرضات اللہ، جو شخص یہ اعمال کرے گا اللہ کی رضا کے لیے. اب بتا دیا کہ جتنے بھی نیک عمل ہیں یہ اس کی روح ہے کہ وہ اللہ کی رضا کے لیے. فرمایا فسوف نؤتی اجر عظیمہ، تو ہم اس کو بہت بڑا اجر عطا فرمائیں گے. بسم اللہ اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اللهم نفر قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن وأدخلنا الجنة بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن يا رحيم يا رحمن يا رحيم.